رب قرآن کے اندر اعلان فرماتا ہے واقفوہم انہم مسئولون، ان کو روکا جائے گا، ان سے سوال کیا جائے گا۔ دوستو اہل بیت کی کیا شان ہے، اللہ اکبر۔ رب قرآن کے اندر اعلان فرماتا ہے واقفوہم، ان کو روکا جائے گا، انہم مسئولون، ان سے سوال کیا جائے گا۔ مفسرین کرام فرماتے ہیں یہاں چار باتیں پوشیدہ ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کن کو روکا جائے گا، کہاں پہ روکا جائے گا، کون روکے گا، پھر سوال کیا جائے گا۔ یہ جو چار باتیں پوشیدہ ہیں اب سنیے گا، انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا اور یہاں سے اہل بیت طہار کی شان بھی ظاہر ہو جائے گی۔ واقفوہم انہم مسئولون، ان کو روکا جائے گا، ان سے سوال کیا جائے گا۔ اب مفسرین کرام فرماتے ہیں کن کو روکا جائے گا، تو دوستو مفسرین کرام فرماتے ہیں امت مصطفیٰ کو روکا جائے گا۔ کون روکیں گے؟ دوسرا جواب اللہ کے فرشتے روکیں گے۔ کہاں پر روکیں گے؟ پل صراط پر روکیں گے، پھر سوال کیا کریں گے۔ چوتھا جواب جو پوشیدہ ہے کہ سوال کیا کریں گے، اللہ کے فرشتے روکیں گے، امت مصطفیٰ کو روکیں گے، کل قیامت کا دن جو 50,000 سال کا دن ہے اس دن پل صراط پر روکیں گے، اور پھر سوال کیا کریں گے، سوال یہ کریں گے اے امت مصطفیٰ کے لوگو، ارے پل صراط کراس کر کے جنت میں جانے کا تو شوق ہے، ٹھہرو تو صحیح، یہ تو بتاؤ دل کے اندر حضور کی آل کا بھی پیار ہے کہ نہیں ہے، دل کے اندر حضور کی اہل بیت طہار کا بھی پیار ہے کہ نہیں ہے۔ تو دوستو اس لیے ہمیں چاہیے ہر حال کے اندر حضور کی آل، حضور کے اصحاب کے ساتھ سچی محبت کرنی چاہیے تاکہ ہماری دنیا بھی سنور جائے، ہماری آخرت بھی سنور جائے۔